الحمد لله رب العالمين. میری بیوی کہتی ہے کہ داڑھی چھوٹی کرائے. آپ نے کلمہ بیوی کا پڑھا ہوا ہے یا حضور کا پڑھا ہوا ہے؟ اگر کلمہ شریف آپ نے پڑھا ہے بیوی کا, پھر تو بیوی کی غلامی کرو, اچھی بات ہے, کام آئے گی. اور اگر نبی کا پڑھا ہے تو جو نبی کی مخالف ہو اور داڑھی پہ اعتراض کرے وہ کافر ہو جاتی ہے, نکاح ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے, تمہاری بیوی ہے ہی نہیں. ہم کو ایک ہے داڑھی نہ رکھنا, وہ گناہ ہے. ایک ہے داڑھی پر اعتراض کرنا کہ تمہیں بری لگتی ہے, تم چھوٹی کراؤ, تم بھلا کا, تو اس نے تو نبی کی داڑھی پہ اعتراض کیا ہے, سنت الانبیاء پر اعتراض کیا ہے. اپنے علاقے کے مفتی سے فتوا پوچھ لینا. میری زکات کی رقم 2 لاکھ ہے, میں غریب رشتہ دار کو مکان بنانے کے لیے نہیں, شرط نہیں کر سکتے. آپ دے دیں وہ جو مرضی ہے, مکان بنائے کچھ بنا, تمہیں کیا. ہمارا گروپ لیڈر بھی بریلوی ہے, جو ہو گیا ہو گیا, آئندہ سوچ سمجھ کے گروپ لیڈر چنے کرو. جو بریلوی ہے وہ یہاں بھی بدعتیں کرانے سے باز نہیں رہے گا. کہتے کہ ہمارے ملک میں اسلامی قانون نہیں, اللہ نافذ کرے. بہرحال تمہارا ملک تو اسلام کے نام پہ لیا گیا, اسلامیہ جمہوریہ نام رکھا گیا, لیکن اس میں سب کچھ ہے, صرف اسلام نہیں ہے, باقی سب کچھ ہے. انہ للہ و انہ الیہ راجعون. میری شادی کو 6 سال ہو گئے ہیں, اولاد نہیں ہے. میرے جو جراثیم ہیں پتہ نہیں کم ہیں, دوائی کھاتا ہوں بڑھتے ہیں کم ہوتے ہیں. بہرحال اللہ سے دعا مانگا کرو, سورت یوسف پڑھ کے بھی دعا کیا کرو, اور زمزم کا پانی پی کر بھی دعا کیا کرو, اللہ قادر ہے. ویسے بہرحال آج کل دنیا میں میڈیکل سائنس بڑی ایڈوانس ہو گئی ہے, ایسی ایسی دوائیں ایجاد ہو گئی ہیں کہ جن کے استعمال کرنے سے اس کے جو جراثیم کم ہیں وہ پورے ہو جاتے ہیں. نماز کے آگے نہ گزریں. نماز جنازہ مطاب میں پڑھیں, بالکل ٹھیک ہے, جہاں کھڑے ہو وہیں پڑھ لو. ہمارے ہندوستان میں اللہ کے فضل سے امن ہے, لیکن ہم نے جہاد میں جانا ہو تو کشمیر چلے جاؤ نا, وہاں جا کے امن کی حالت دیکھ لو نا کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, جہاں رات دن خون بہایا جا رہا ہے, رات دن عزتیں اور عصمتیں لوٹی جا رہی ہیں, وہ امن ہے؟